چاہے کوئی مینوں بلاوے تے بھاویں نہ بلاوے جی داد نہیں ملی نہ ملے داد جڑی اتوں داد ملنی ہے اے جڑی بہلول فور سکے بیٹھی ہے انہاں نوں پتہ چلے کہ نماز بنی سی ہاں واسطے میں کروڑ بندے نوں قصیدہ سنا دا مدثر بھائی ایک کروڑ بندے نوں قصیدہ سنا دا ماں ایک بندہ نماز شروع کر دے میری بخشش ہو جانی ایک بندہ ریگولر بابا جی پنج گانا نماز شروع کر دے میری بخشش ہو جانی میں فضیلت نماز پڑھ لگا پڑھا قصیدہ یہ نماز ہے یہ نماز ہے یہ نماز ہے یہ نماز ہے بادشاہ دی کرسی دی عظمت دی قسم ہے میں راتی شکر گھر قصیدہ پڑھے کہ سید کھلوتا نہ آ کے متھا چومے انہیں کہا تیری پوری زاکری دا نچوڑ قصیدہ ہی ہے تیری پوری زاکری ایک پاس ہے تیرا ہے میسج ایک پاس ہے آشرا دی بات ہے یہ نماز ہے فضیلت نماز پڑھیا یہ نماز جو ازل سے ہی نہ دکھائی دے پھر بھی جب ہی کب ناز ہے یہ نماز اوئے ہوئے ہوئے میں صدقے جاواں کوئی سنی بیٹھا ہے کوئی شیعہ بیٹھا ہے میں قصیدہ فقط جڑا کلمہ رسول خدا دا پڑھدا ہے گلو سبنے دے نال ہے ہائے ہائے یہ نماز کیا ہے فضیلت نماز پڑھیا تسی نہ داد ہو میں داد واسطے پڑھنے لی پیا کیا ہے نماز یہ نماز قصیدے مطمئن ہو گیا سوچ کے کر لا قضا ذرا سوچ کے کر لا قضا دنیا میں جو کر دے سخی معاشرے میں چار احساس ہے یہ نماز شیر جی شیر کے لیے میں نے قصیدہ شروع کیا جعفری صاحب ایک بندہ ہے رسول خدا دے کول آندا یا رسول اللہ اللہ رب العزت نے پانچ نماز ہی کیوں فرض کیتی ہیں اوئے ہوئے ہوئے اللہ نے پانچ ہی نماز کیوں فرض کیتی ہیں رسول خدا مسکرا کے سن میرا اللہ کیا آخ رہا ہے کر لا شکر کہ اتھوں داد دے جڑی اتھوں نکل دیئے داد رسول خدا فرمائے سنو میرا اللہ کیا کرے کر لا شکر میرا ادا میں نے کیے پنج تے ادا میں نے کیے پنج تے ادا یہ بھی پانچ ہے
میں تبلیغ کر رہا نہیں صاحب میں لکھ واری پڑھا یہ 5 کروڑ ہے یہ 5 کروڑ ہے رسول خدا فرمائے سن اللہ کیا آخر ہے کر لا شکر میرا ادا ملے کیے پنج تن ادا یہ بھی پانچ ہیں وہ بھی پانچ ہیں یہی پانچ تو میرا راز ہے شیر ایک ہور پڑھیے شیر ایک ہور پڑھیے شیر ایک ہور پڑھیے اور پاس چپنی عجب ہے نماز 2 لفظوں نو مل کے پڑھے نون میم نم الف اور زے نم اور آز نماز نون میم نم نم دا مطلب کیا ہے آنسو بہانا آز اگ جس آنسو دے نال اگ بھج جاوے اچھا تمہیں پتہ ہے یہ فارسی زبان دا لفظ ہے شرائی صاحب زرتشت ایک قبیلہ ہی فارس دا جتھوں دے جناب سلیمان فارسی ہے وہ اگ دے کول کھلو کے عبادت کردے سن نماز پڑھتے سن وہ اپنے آنسو دے نال اگ نو بھجاندے سن سرکار رسول خدا تو فرماتے تھے آؤ صلات قائم کرے پچھو سرکار سلیمان فارسی اندر آؤ نماز پڑھے اتو پھر نماز نماز ہو گیا اچھا نون میم نم الف اور زے آز دا مطلب کیا ہے ذرا تھوڑا جا بولو میں لفظ استعمال کیتا پھر تو جو تم سارے بولو گے پھر میرے شیر کی سمجھ آز دا مطلب کیا ہے آگ آگ آز دا مطلب کیا ہے آگ آگ یعنی اگ کہہ لو اگ آگ کہہ لو جو مرضی کا ہے اگ ہے آج کا مطلب کیا زیادی صاحب علی بادشاہ کیا فرما رہے ہیں سرکار علی بادشاہ کیا کہہ رہے ہیں سر اٹھاؤ حلالیو کعبہ میرا آگڑ بنا نماز کا باطن بنا اور میں صدقے نہ ہاتھ بھی کہہ رہے ہیں سرکار علی بادشاہ کیا کہہ رہے ہیں کعبہ آپ جیے تسی جیو میں پڑھنا